अगर हाउस वाइफ हैं, घर को संभालती हैं, घर वालों का ख्याल रखती हैं, अच्छी बात है। लेकिन आपको नहीं लगता कि सालों साल आपकी सेम ही रूटीन है, जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी रुक सी गई है एक ही जगह पे, सेम रूटीन। ना तो आपके हालात तब्दील हुए, माली हालात, ना ही आपके रिश्तों में कोई बेहतरी आई है। आपकी ज़िंदगी एक जैसी ही गुजर रही है। आपको नहीं ऐसा लग रहा? आपसे ऐसी कौन सी मिस्टेक्स हो रही हैं जबकि आप अपने घर को भी संभाल रही हैं, आप अपने बच्चों की भी केयर कर रही हैं, आप घर वालों का भी ख्याल रखती हैं, लेकिन फिर भी ऐसा क्यों है कि आपके हालात तब्दील नहीं हुए? कौन सी ऐसी मिस्टेक्स आपसे हो रही हैं? आज की वीडियो में वही बात करूँगी आपसे। वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और कमेंट करके अपनी राय भी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में वही आप मेरी रूटीन देखेंगे, घर के छोटे मोटे काम, साथ खाना और साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में मैं उन ख़वातीन की बात कर रही हूँ जिनके हालात कभी भी तब्दील नहीं होते। वो अपनी रूटीन के मुताबिक जो भी लोग उनको बता देते हैं काम तो करती हैं, मेहनत भी करती हैं, अपने आराम सुकून का भी ख्याल नहीं रखती, इसके बावजूद भी उनके हालात कभी तब्दील नहीं होते। ऐसी कौन सी वो मिस्टेक्स करती हैं, तो वन बाय वन करके वही मैं आपसे डिस्कस करूँगी। तो पहली मिस्टेक जो आप करती हैं जिसकी वजह से आपके हालात तब्दील नहीं हो रहे, आपकी ज़िंदगी सेम चल रही है, ना तो आपके माली हालात ठीक हुए हैं और ना ही आपके रिश्तों में कोई बेहतरी आई है। ऐसा तो नहीं कि आप हर पहलू, हर बात पहले नेगेटिव सोचते हैं और उसके बाद आप पॉजिटिव की तरफ जाती हैं। ये जो नेगेटिव माइंड सेट की ख़वातीन होती हैं ना, इनके पास अगर अल्लाह का दिया वो सारा कुछ भी हो ना, इसके बावजूद भी वो खुश नहीं रहती। और इनकी इसी आदत की वजह से ना, जो हर वक्त नेगेटिव सोचना, मेरे आसपास ये लोग क्यों हैं, हर किसी को अपना दुश्मन समझना, अपने शोहर का दुश्मन समझना, शोहर जितना मर्जी कमा के लेकर आ जाए ना, फिर भी ऐसी ख़वातीन खुश नहीं होती। इनको छोटी छोटी खुशियाँ इंजॉय करना नहीं आती। इनके हालात सदियों से वही रहते हैं, इनके फेस एक्सप्रेशन सेम रहेंगे। आपने नोट किया होगा, आपके आसपास कोई भी ऐसी ख़वातीन आप नोट कर लें कि जो हमेशा नेगेटिव सोचती है, ये दूसरे मेरे कमरे में आके क्यों बैठ गए, मेरे कमरे का एसी इनकी वजह से ऑन क्यों हुआ है, मेरी ये चीज़ इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं। आपने नोट किया होगा ऐसी माइंडसेट की ख़वातीन जो हमेशा अपने आप को मैं ही इस चीज़ की हकदार हूँ, इसके अलावा कोई भी इस चीज़ का हकदार नहीं है, मेरे शोहर की कमाई पे सिर्फ मेरा हक है, किसी फ़कीर का भी हक नहीं है। ऐसी ख़वातीन हमेशा परेशान रहती हैं जिन्होंने हमेशा नेगेटिव सोचना है। ऐसी ख़वातीन से ना तो कभी किसी को फ़ायदा हो सकता है और ना ही ये अच्छे तरीके से अपने रिश्ते निभा सकती हैं। ये अपनी रूटीन के काम तो करती रहेंगी कि इनको पता होता है कि सुबह से उठना है, ये काम करना है, शाम को सोना है, ये करना है, ये अपनी रूटीन के मुताबिक रहती हैं। उसके अलावा इन्होंने अपने आसपास नहीं देखना होता, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कोई कोशिश नहीं करती, हमेशा परेशान रहती हैं। किसी के बच्चे ने इनके बच्चे को कुछ कह दिया तो उस चीज़ पे भी मूड बना लिया, नाराज़गी ज़ाहिर कर दी, हर बात पे परेशान रहना। अच्छा, यहाँ पे ना मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि मेरी फैमिली में ही है, उनके हस्बैंड आउट ऑफ कंट्री रहते हैं। अच्छा, वो अपने अम्मी अब्बू के पास रहती हैं, लेकिन उन्होंने साल में एक दफ़ा, महीना 1-2 महीने के लिए अपने ससुराल आना होता है। लेकिन ससुराल में आके ना वो सिर्फ उन्होंने खुद को एक ही कमरे में बंद कर लेना होता है। हम तो यहाँ पे मेहमान हैं, हमने मेहमानों की तरह रहना है, फिर चले जाना, हम तो छुट्टियाँ गुजारने आए हुए हैं। किसी के साथ नहीं बात करनी, किसी के बच्चे को नहीं देख के खुश होना, सिर्फ अपने ही बच्चे, मैं, मेरे ही बच्चे, मेरा हस्बैंड, इसकी कमाई पे मेरा हक है, किसी फ़कीर का भी नहीं। ऐसे जो माइंड सेट की ख़वातीन होती हैं ना, वो कभी भी नहीं खुश रह सकती, चाहे उसका हस्बैंड लाखों क्या करोड़ों भी महीने का कमा लेना, वो नहीं खुश रह सकती। फिर वो ख़वातीन जो हमेशा दूसरों पर इन्हिसार करती हैं, जिनकी ज़िंदगी के छोटे छोटे फ़ैसले दूसरे लोग करते हैं, जो अपनी ज़िंदगी का कोई फ़ैसला नहीं कर सकते, जिनकी ज़िंदगी का कंट्रोल हमेशा दूसरों के हाथ में होता है। पहले वालिदैन के हाथ में था, फिर शोहर के हाथ में। अच्छी बात है, मैं ये नहीं कह रही कि आप अब इतने ही खुद मुख्तार हो जाएं कि आप की ज़िंदगी में जो भी मर्द हैं उनसे पूछें, बताएं ना उनको, मैं ये हरगिज़ नहीं कह रही। लेकिन होता है ना कि एक अपना माइंड होता है कि मैं अपनी ज़िंदगी में ये करना चाहती हूँ, मेरी ये ख्वाहिश है, मैं अपनी ज़िंदगी को इस तरह बेहतर बनाना चाहती हूँ, मैंने अपनी ज़िंदगी इस तरह गुजारना चाहती हूँ। एक होता है ना कि अपनी ख्वाहिश बताना, फिर उस पर अमल भी करना। ऐसी ख़वातीन की कोई ख्वाहिश नहीं होती, वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का कुछ नहीं सोचती, जिस तरह दूसरों ने बोल दिया उन्होंने वैसा ही करना होता है। फिर वो औरतें जो कभी भी मेहनत नहीं करती, मेहनत करने में खुश नहीं रहती।
آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ عورتیں ایسی بھی ہیں کہ جو صرف ہاؤس وائف ہیں، لیکن ان کے گھر چلے جانا تو گھر کے اب اتنا حشر نشر ہوا ہوتا ہے، گندے حالت میں بیٹھی ہوتی ہیں، بچوں نے چیزیں ادھر کی ادھر بکھیری ہوتی ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا، نہ اپنی صفائی کا پتہ ہوتا، نہ ہی گھر کی صفائی کا پتہ ہوتا ہے۔ اچھا، پھر یہاں پہ میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ کچھ عورتیں ہوتی ہیں کہ گھر کے کام پرفیکٹ طریقے سے کر لیے، لیکن جو باقی وقت بچا ہے اس میں ٹی وی دیکھ لیا، ہمسائیوں سے باتیں کر لی، واٹس ایپ پہ باتیں کر لی، اپنے وقت کو ضائع کرتی ہیں۔ کامیابی ہمیشہ محنت کے بعد ملتی ہے، چاہے گھر کو ہی آپ لے کر دیکھ لیں، ان عورتوں کے گھر آپ جائیں گے نا تو جنت سے نظر آتے ہیں، جو عورتیں ہر وقت اپنے گھر کو ٹھیک پرفیکٹ بنانے کے چکر میں لگی رہتی ہیں، تو وہ بھی محنت کرتی ہیں۔ ایک اس عورت کا بھی گھر ہوتا ہے کہ جو صرف بیٹھی ہے، فون دیکھ رہی ہے، واٹس ایپ پہ باتیں کر رہی ہے، ہمسائیوں سے باتیں کر رہی ہے۔ آپ اس عورت کے گھر میں بھی جا کے دیکھ لیں، نہ بچوں کا پتہ، نہ گھر کا پتہ، نہ چیزوں کا پتہ، کچھ نہیں پتہ ہوتا۔ تو ہمیشہ اپنے وقت کو کبھی بھی ضائع مت کریں اگر آپ اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ کامیابی کے 3 ہی اصول ہیں: خود سے وعدہ، مضبوط ارادہ، محنت زیادہ۔ تو اس لیے اگر آپ اپنی زندگی میں کوئی نام کمانا چاہتی ہیں، کچھ کرنا چاہتی ہیں اپنے لیے، اپنے بچوں کے بہتر فیوچر کے لیے، تو اپنے وقت کو ضائع مت کریں۔ پھر ایسی عورتیں جو ہمیشہ دوسروں کو خوش کرنے کے چکر میں لگی رہتی ہیں، ایسی عورتوں کو اپنی زندگی کا کچھ نہیں پتہ ہوتا، یہاں تک کہ انہوں نے کیا پہننا ہے، وہ کیا پہننا چاہتی ہیں، وہ ان کو کیا پسند ہے، ان کو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا۔ وہ ہمیشہ دوسروں کو خوش کرنے کے چکر میں لگی رہتی ہیں، دوسروں نے جو بول دیا وہی کھا لیا، جو پہنا دیا وہ پہن لیا، جیسا کہہ دیا ویسا کر دیا۔ ایسی عورتوں کا کوئی اپنی سوچ سمجھ نہیں ہوتی۔ آپ نوٹ کر لیں میری ویڈیو سننے کے بعد، آپ اپنے ارد گرد 10 ایسی عورتوں کو آپ اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں، پھر آپ ان کو آبزرو کریں، آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی۔ بہت سی ایسی خواتین آپ کو 10 میں سے 6 تو ایسی ملیں گی جن کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہے، جن کی اپنی کوئی سوچ نہیں ہے، جن کی اپنی کوئی پسند ناپسند نہیں ہے۔ ان میں وہ عورتیں بھی شمار ہوتی ہیں جو انا کی بت ہوتی ہیں، جن کے آگے صرف میں ہی میں، میرے علاوہ، میرے بچوں کے علاوہ، میرے گھر کے علاوہ، میرے شوہر کے علاوہ کوئی بھی ٹھیک نہیں ہے، صرف میرا گھر ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہوں، میرے بچے پرفیکٹ ہیں، میں ہی میں کیوں جھکوں، میں کیوں پہل کروں، میں کیوں سوری بولوں، میرے پاس پیسہ ہے، میرے پاس نوکر ہیں، یہ وہ، دوسرے انسان کو انسان ہی نہ سمجھنا۔ پھر وہ عورتیں بھی جو دوسروں سے حسد کرتی ہیں، اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کوئی کوشش نہیں کرنی، کوئی محنت نہیں کرنی، لیکن حسد کرتے رہنا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں انا نہیں ہے، آپ کی زندگی میں حسد نہیں ہے، آپ اپنی زندگی میں بھی رہ کے، جتنے کا آپ کے مالی حالات ہیں آپ اس میں بھی رہ کے خوش رہ سکتی ہیں، لیکن جب آپ اپنی زندگی میں حسد جیسا لفظ ایڈ کر لو گے نا کہ دوسروں کی طرف دیکھ کے اپنی زندگی گزارنی ہے، آپ کو دنیا کی ہر چیز مل سکتی ہے لیکن آپ کو خوشی نہیں مل سکتی، آپ کے حالات نہیں بدل سکتے، آپ اپنی مرضی سے بہتر طریقے سے زندگی نہیں گزار سکتے جب تک آپ دوسروں سے حسد کرتی رہی، اپنی انا میں رہی۔ اس کے علاوہ کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں جو اپنی زندگی میں ذرا سی بھی محنت نہیں کرتی، کوئی ادھر ادھر نہیں سوچنا، صرف ناک کی لکیر پہ چلنا کہ میں نے گھر کے کام کرنے، روٹین کے مطابق کر لیے، بچوں کی تربیت کر رہی ہیں، ادھر ادھر نہیں سوچنا کہ میں اپنی زندگی کو امپروو کرنے کے لیے میں کیا کر سکتی ہوں، اور ہمیشہ شکایتیں کرتے رہنا کہ میں اپنے بھائیوں کی وجہ سے کامیاب نہیں ہو سکی، میرے ابو نے مجھے اجازت نہیں دی، میرے شوہر نے میرے لیے یہ فیصلہ ٹھیک نہیں کیا، مجھے کوئی سپورٹ نہیں کر رہا۔ یہ جو شکایتوں والا چکر ہوتا ہے نا، ایسی خواتین نہ تو خود کے ساتھ تو ظلم کر ہی رہی ہوتی ہیں، لیکن یہ اپنے رشتوں کو بھی خود سے دور کر دیتی ہیں، کیونکہ شکایتیں کون ہر وقت بیٹھ کے شکایتیں سنیں، اس شخص نے میری زندگی برباد کر دی، اس نے مجھے کامیاب نہیں ہونے دیا، اس نے ایسے کیا، اس نے ایسے کیا، کوئی نہیں سنتا، یقین کریں۔ تم بتاؤ تمہارے دوست کیسے، میں بتاؤں تمہارا فیوچر کیا ہوگا۔ اگر آپ ایسے لوگوں میں اٹھ بیٹھ رہے ہو جو سستی کے مارے ہوئے ہیں، انا پرست ہیں، حسد کے شکار ہیں، ایسی خواتین کے حالات بھی کبھی نہیں بدل سکتے جن کی دوستوں کی نیچر اس طرح کی ہو، ایسے لوگوں میں اٹھتی بیٹھتی ہوں، پازیٹیو لوگوں کے پاس نہ بیٹھتی ہوں، ایسی خواتین کے حالات بھی کبھی نہیں بدل سکتے۔ تو اگر آپ بھی اپنی زندگی میں کچھ کرنا چاہتی ہیں، اپنے حالات بدلنا چاہتی ہیں، اپنے رشتوں میں امپروو لانا چاہتی ہیں، اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے گزارنا چاہتی ہیں، دیکھیں اگر آپ ایک ہاؤس وائف ہیں، آپ اپنی زندگی کو تب بھی بہتر طریقے سے گزار سکتی ہیں۔ یہ نہیں کہ آپ کی صحت خراب ہے، آپ نے سر باندھا ہوا ہے دوپٹے کے ساتھ، کیا ہے میں گھر کے کام کرتے کرتے تھک رہی ہوں، آپ اپنی صحت کا نہیں خیال رکھ رہی، تو یہ اگر آپ میں بھی یہ آتے ہیں نا تو پلیز آج سے یہ ختم کرتے ہیں۔ یہی وہ آتے ہیں جو آپ کو زندگی میں کامیاب نہیں ہونے دیتی، جو آپ کو زندگی میں خوش نہیں رہنے دیتی، آپ کے رشتوں میں کوئی بہتری نہیں لانے دیتی۔ ایسی خواتین کو کوئی بھی نہیں پسند کرتا۔ تو
اگر آج سے ان میں سے کوئی 1-2 بھی آتے ہیں تو آہستہ آہستہ کوشش کریں ان عادتوں کو ختم کرنے کی، اپنی زندگی سے نکالنے کی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا۔ اس کے علاوہ جو بھی میرے چینل پہ نہیں ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔